صارفین نے بجلی کمپنیوں کے خلاف نیپرا میں شکایات کے انبار لگا دیے۔ تین ماہ میں بجلی کمپنیوں کے خلاف 12,938 شکایات درج کرائی گئیں۔ مزید جانتے ہیں ڈان نیوز کے نمائندے طاہر شیرانی سے۔ طاہر بتائیے گا، زیادہ تر صارفین کی شکایت کس بارے میں ہے؟ بجلی صارفین ہے عموماً، وہ بجلی لوڈ شیڈنگ، زیادہ بجلی بلوں اور کنیکشن سمیت دیگر شکایات بجلی کے جو ریگولیٹری ادارہ ہے نیپرا ان میں درج کرواتے ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ جو بجلی کمپنیاں ہیں وہ ان شکایات کو حل کرنے کے لیے بھی اقدامات کرتے ہیں۔ نیپرا کی جانب سے جو 31 جولائی 2024 سے لے کر 30 اکتوبر 2024 کا 3 ماہ کا ڈیٹا جاری کیا گیا ہے، اس کے مطابق مجموعی طور پر کے الیکٹرک سمیت جو سرکاری تمام بجلی تقسیم کار کمپنی ہیں ان کے خلاف 12,938 شکایات درج کرائی گئی ہیں، اور جن میں سے 4,490 شکایات کا ازالہ کر دیا گیا ہے۔ نیپرا ڈیٹا کے مطابق لیسکو کے خلاف سب سے زیادہ 3,588 شکایات درج کی گئی، فیسکو کے خلاف 2,302، میپکو کے خلاف 2,177، کے الیکٹرک کے خلاف 1,268، جیپکو کے خلاف 1,410 اور آئسکو کے خلاف 736 شکایات درج کرائی گئی ہیں۔ نیپرا میں ٹیسکو کے خلاف کوئی بھی شکایت درج نہیں کرائی گئی ہے، اور نیپرا ڈیٹا کے مطابق 2,428 ایسی شکایات ہیں جن کا تاخیر سے ازالہ کیا گیا۔ جی بہت شکریہ طاہر۔